وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 3/2/2019 کتاب الاصول الثلاثہ لشیخ الاسلام محمد ابن عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالی آج کے بیان کا جو موضوع ہے یہ ایمان کے ارکان کی وضاحت کل کے درس میں ان چھ ارکان میں سے پہلے رکن کی کچھ وضاحت آئی تھی اور ہم لوگ توحید الاسماء والصفات کی وضاحت کرتے ہوئے یہ بات بیان کی گئی کہ توحید الاسماء والصفات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے جو بھی نام ہیں، جو اللہ رب العالمین نے اپنے لیے اختیار کیے ہیں، یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ رب العالمین کے لیے بیان کیے ہیں، اللہ رب العالمین کے لیے اسے خاص کیا جائے، کسی اور کو اس میں شریک نہ کیا جائے، وہ سارے نام صرف اللہ کے لیے ہیں، نیز اپنی طرف سے کوئی نام منتخب کر کے اللہ رب العالمین کے لیے نہ دیں. نمبر دو، اللہ رب العالمین کے لیے ان ناموں کو ویسے ثابت کریں جیسے کہ اللہ رب العالمین کی ذات کا حق، اس کے لیے کوئی مثال اپنی طرف سے نہ بیان کریں، کیونکہ اللہ جیسی کوئی چیز دنیا کے اندر نہیں پائی جاتی کہ انسان ان مثالوں کے ذریعے سے اللہ رب العالمین کے ناموں اور اس کے صفات کو جان سکے. لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، یہ بات کل کے درس میں آ چکی ہے. صفات کی مثال کل کچھ میں نے واضح کیا تھا اور یہ بتایا تھا کہ کچھ چیزیں صفت ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں فعل ہوتی ہیں، کچھ چیزیں صفت ہوتی ہیں اور کچھ چیزیں فعل ہوتی ہیں. صفت ایسی ہوتی ہے کہ جس سے انسان کے ذات کی حالتوں کا پتہ چلتا ہے، انسان یا کوئی بھی ذات صفت کے ذریعے سے اس کی ذات یا اس کی شخصیت واضح اور کلیئر ہوتی ہے کہ وہ ہے کیسا. اب جیسے آپ نے کہا عبداللہ پست قد، ناٹے قد کے ہیں، کچھ پتہ چلا ان کی شخصیت کے بارے میں؟ کلر کیسا ہے ان کا؟ سفید. قد کے بارے میں پتہ چلا. اگر یہ کہیں وہ گورے رنگ کے ہیں تو ایک اور چیز کی جانکاری ہو گئی. اسی طریقے سے اگر یہ کہا جائے کہ ماشاء اللہ صبر والے ہیں، بہت محنتی ہیں، پڑھنے میں بڑا دھیان ہے، دیندار آدمی ہیں، یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سب صفات ہیں، انہیں کو خوبیاں کہتے ہیں. یہ تو اچھی خوبیاں ہیں، اچھی صفات ہیں. کچھ صفات ایسے بھی ہیں جو اچھے نہیں ہوتے، یعنی اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی کمی اور نقص پایا جاتا ہے. جیسے انسان کا جلد باز ہونا، اور جلد بازی میں معاملات بہت سارے خراب ہو جاتے ہیں، ضرورت سے زیادہ غصہ ہو جانا، بے موقع محل انسان کا
ناراض ہو جانا، یہ اس کے ان صفات میں سے ہے جو اس کے لیے اچھے نہیں ہیں. ہاں یہ اس کے جی. تو صفات انسان کے اندر پائے جاتے ہیں. اللہ رب العالمین کی ذات کی وضاحت بھی صفات ہی کے ذریعے سے ہوتی ہے. یعنی بہت سارے صفات اللہ رب العالمین کے ہیں. وہ رحمتوں والا ہے، وہ بخشش والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ حی ہے، وہ ہمیشہ ہمیش سے ہے اور ہمیشہ ہمیش رہے گا، وہ جاننے والا ہے. یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سب صفت ہیں. یعنی ان صفات کے ذریعے سے ذات کی حالت، اس شخصیت کی حالت کی وضاحت ہو جاتی ہے، وہ کلیئر ہو جاتا ہے کہ وہ ذات کیسی ہے، وہ صفت، وہ شخصیت کیسی ہے. تو اور ذات کے ذریعے سے کچھ کام اگر ہو کہ جیسے پیدا کرنا، روزی دینا، ہواؤں کو چلانا، یا آپ جیسے انسان کا لکھنا، کسی چیز کو اچھے ڈھنگ سے انجام دینا، یہ سب افعال ہیں، کام ہیں جو اس انسان کے ذریعے سے وجود میں آتی ہیں. وہ اس کی ذات کا حصہ نہیں ہوتی. جو افعال ہوتے ہیں وہ کسی بھی ذات کا حصہ نہیں ہوتی. جیسے انسان نے پنکھا بنایا، تو کیا پنکھا دیکھ کر کے آپ کو لگے گا کہ یہ انسان ہے؟ نہیں، انسان نے بنایا ہے، پر اس کے شخصیت اور اس کی ذات کا وہ حصہ نہیں ہے. لیکن جو صفت رہتی ہے وہ اس کی ذات کا ایک حصہ ہوتی ہے، وہ اس سے کبھی جدا نہیں ہو سکتی، اسی کے ساتھ لگی ہوئی ہے، وہ اچھے صفات ہوں یا برے صفات ہوں. تو اللہ رب العالمین بہت سارے صفات والا ہے، اور اس کے سارے صفات کیسے ہیں؟ اچھے ہیں، سب خوبیوں اور کمالات سے بھرپور ہیں. کہیں کوئی نقص، کہیں کوئی عیب نام کی چیز اللہ رب العالمین کے نہ تو ناموں کے اندر، نہ ہی صفات کے اندر، اور نہ ہی افعال کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں پائی جاتی. تو اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اللہ رب العالمین کے تمام ناموں اور تمام صفات اس کی ذات کے لیے خاص کرتے ہیں، کسی اور کو اس میں شریک اور ساجھی نہیں کرتے. اب لائیے اس کو تو لگا سکتے ہیں نا لاؤڈ اسپیکر. بیٹری تو ہے، یہ ہے نا لگا، ابھی تو لگا سکتے ہیں اس کو. آئیے دوسرے رکن کی طرف چلتے ہیں. یہ پہلا رکن تھا، یعنی ایمان باللہ، اللہ پر ایمان لانا. یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک اور پہلا رکن ہے. چالو نہیں ہوا. نہیں سیل ہے نا، ایک ایکسٹرا سب یوز ہے سر. ہوں
ختم ہو گیا. وہ والا لگانا چاہیے جو ڈائریکٹ والا ہے, وہ والا لگانا چاہیے جس میں سیل کی ضرورت نہیں پڑتی. چلیے بغیر اس کے ہی چالو رکھتے ہیں تاکہ وقت کا استعمال ہو سکے. دیکھیں 12:15 ہو رہے ہیں, فین تھوڑا سا روک دیجیے. جی, ایمان کے کتنے ارکان ہیں اور کتنے رکن کا بیان اب تک ہو چکا؟ ایک. کیا ہے وہ رکن؟ اللہ پر ایمان لانا. اللہ پر ایمان لانے کے کتنے تقاضے ہیں؟ چار. اللہ کے وجود پر ایمان لانا, اللہ کی ربوبیت, جی ربوبیت, الوہیت اور اسماء اور صفات. ایک اور چیز کا لوگ تذکرہ کرتے ہیں, توحید الحاکمیہ. توحید الحاکمیہ سنا ہے نام؟ نہیں سنے؟ لوگ کہتے ہیں ایمان باللہ کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا وہ بھی ہے. کیا ہو گیا اس کو؟ الٹا گھوم گیا, سیدھا گھما دیے. توحید ال توحید الحاکمیہ. توحید الحاکمیہ کیا چیز ہے؟ کون بتائیں گے؟ ہاں بولیے. حکم, ان الحکم الا للہ. ان الحکم الا للہ, یعنی حکم صرف اللہ کا ہے, کسی اور کا حکم نہیں چلتا. تو کیا ایسے ہی ہے؟ صحیح بات تو صحیح ہے, کسی اور کا نہیں چلتا. جن کو اللہ نے اختیار دیا ہے زمین پہ تو ان کا حکم چلتا ہے, لیکن ساری کائنات میں تو اللہ رب العزت کا حکم چلتا ہے. جیسے کوئی خلیفہ ہے یا کسی, یعنی ہے اور بھی گنجائش نکلی, یعنی کسی اور کا بھی حکم چل سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یحکم بہ ذو عدل منکم, یحکم بہ ذو عدل منکم, یعنی اگر کوئی معاملہ پیش آ گیا اس شخص کو جس نے احرام باندھا تھا اور احرام کی حالت میں اسے شکار کرنے سے منع کیا گیا تھا, اس نے شکار کر لیا, تو بدلے میں وہ ایک جانور پیش کرے گا اسی جیسا, جس کا فیصلہ کون کرے گا؟ دو لوگ جو عدل اور انصاف والے ہیں, یحکم بہ, وہ لوگ فیصلہ دیں گے, یعنی ان کا حکم چلے گا. ہے اور ایک جگہ اللہ رب العالمین نے سورہ نساء کے اندر حکم من اہلہ و حکم من اہلہا کہ اگر میاں اور بیوی دونوں میں جو اختلاف ہوا ہے اور اختلاف کو حل کرنے کے ارادے سے دونوں اگر اکٹھا ہو رہے ہیں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان کی طرف سے ایک شخص اور دوسرے گروپ کی طرف سے ایک شخص بطور حکم اور فیصلہ کے متعین کر دیے جائیں. وہ دونوں جو فیصلہ لیں دونوں گروپ کے لوگ اسے تسلیم کر دیں. اگر ان کا ارادہ صحیح اور درست ہوگا تو اللہ رب العالمین انہیں خیر کی توفیق دے دے گا. فبعثوا حکما من اہلہ و حکما من اہلہا ان یرید اصلاحا یوفق اللہ بینہما. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ انسان بھی حکم
اور اس کی بھی حکومت اور اس کا بھی حکم دنیا والوں پر چلتا ہے. تو پھر آیت کا کیا مطلب ہوا؟ ان الحکم الا للہ، فیصلہ صرف اللہ کا، حکم صرف اللہ کا، کسی اور کا حکم نہیں. کائنات کی تدبیر میں کچھ ایسی چیزیں جو صرف اللہ کے ہاتھ پہ ہی ہیں. اصل میں یہ موضوع ایسا ہے کہ اگر میرا اندازہ ہے کہ دو یا تین گھنٹے کم سے کم اگر اطمینان اور سکون کے ساتھ ہم لوگ بیٹھیں تو پھر اس کے سارے جو نکات ہیں انہیں سامنے لا کر کے اور سمجھے جا سکتے ہیں، اور اس درس کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے. تو تھوڑا سا لے لیا جائے، مختصر سا، پر اس کے اندر بہت سارے اشکالات باقی رہ جائیں گے. تھوڑا سا لینے کا مطلب ہوگا کہ اس کے اشکالات بہت سارے باقی رہ جائیں گے، اور آج کے اس دور میں اس موضوع کو لے کر کے لوگوں میں بڑی ساری غلط فہمیاں ہیں. اس موضوع کو لے کر لوگوں کے یہاں غلط فہمیاں بہت زیادہ ہیں. تو شاید کسی اور مناسبت سے اس کو، اس گفتگو کو تفصیل کے ساتھ لیا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ اس کے لیے تھوڑا سا وقت درکار ہوگا تاکہ سارے اس کے جو بھی جزئیات ہیں وہ سب لیے جا سکیں. آج میں صرف مختصر میں چند اہم نکات چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ توحید الحاکمیہ کی وضاحت پورے طور پر نہ صحیح، کچھ طور پر سامنے آ جائے. دیکھیں، حکم اللہ کا بھی ہے اور حکم انسان کا بھی ہے، جیسا کہ خود قرآن مجید کی آیتوں کے ذریعے سے یہ بات واضح ہوئی. پر اللہ رب العالمین کے حکم کی دو شکلیں ہیں، رب ذو الجلال کے حکم کی دو شکلیں ہیں. نمبر ایک، وہ حکم جو ہر حال میں نافذ ہوتا ہے، ٹلتا نہیں. رب نے فیصلہ لیا، اس نے حکم دیا، وہی ہوگا. کس کی موت کب ہے، کہاں ہے، وہ چینج نہیں ہوگا. جب وقت آ گیا تو ہو کر کے رہے گا. کہاں بارش ہونی ہے، کس وقت ہونی ہے، کہاں ٹھنڈک ہونی ہے، کہاں گرمی ہونی ہے، سورج کب نکلنا ہے، کب نہیں نکلنا ہے، یہ پورا جو نظام ہے دنیا کے چلانے کے لیے اللہ رب العالمین نے جو نظام اور قانون بنایا ہوا ہے، یہ پورا کا پورا ویسے کا جیسے کا تیسے نافذ ہو رہا ہے جیسا کہ اللہ رب العالمین چاہتا ہے. کچھ بھی چینجنگ نہیں ہوتی. اس کا نام ہے نہیں، حکم کونی. حکم کونی، کونی یہ کن سے ہے. کونی کن، اللہ کہتا ہے ہو جا، کن کن مطلب ہو جا، فیکون تو چیز ہو جاتی ہے، اسی سے ہے حکم کونی. یہ کبھی چینج نہیں ہوتا، اور اس میں دونوں طرح کی چیزیں آتی ہیں. کچھ ایسی بھی چیزیں ہوتی ہیں جو اللہ کی پسند کی ہوتی ہیں، اور کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں جو رب کے پسند کی نہیں ہوتی. جیسے ابلیس کو کس نے پیدا کیا؟ ابلیس کو اللہ. اچھا ہے وہ، تو وہ چیزیں جو اللہ کو پسند ہیں وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے ہوئی ہیں، اور جو ناپسند ہے وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے اس دنیا کے اندر ہوئی ہیں. لیکن ہر چیز کے پیچھے ایک مصلحت ہے، یہ الگ موضوع ہے، میں اس میں نہیں جانا چاہتا. حکم کونی، تو ایک شکل ہے کہ اللہ رب العالمین کا حکم کونی ہے، یعنی ہر حال میں دنیا کے اندر وہ نافذ ہوگا، وہ پیچھے نہیں رہے گا، کسی اور کے چاہنے نہ چاہنے کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے. کوئی چاہتا ہے کہ یہ ہو جائے تو ہو جائے، نہیں چاہتا نہ ہو تو نہ ہو، ایسا نہیں ہو سکتا. تو کچھ احکام اللہ کے ایسے ہیں، کچھ اوامر اللہ کے ایسے ہیں کہ جو ہر حال میں نافذ ہوتے ہیں،
دنیا والوں میں سے کسی کی چاہت نہ چاہت کا کوئی عمل دخل اس کے اندر نہیں ہے. ایک تو یہ ہوا. دوسرا ہے, اس کا نام ہے حکم شرعی. ایک ہو گیا حکم کونی اور دوسرا ہو گیا حکم شرعی. حکم شرعی کا مطلب ہاں اللہ رب العالمین کو جو چیزیں پسند ہیں اللہ بندوں سے چاہتا ہے اس کو کرو, اور کچھ چیزیں ناپسند ہیں اللہ بندوں سے چاہتا ہے نہ کرو. کرو نہ کرو چاہتا ہے کون؟ اللہ اس کا حکم دیتا ہے, اسی کا نام ہے حکم شرعی. یعنی جو بھی شریعت ہے یہ سب اللہ کا حکم ہے. پوری شریعت, پورا دین اللہ کا حکم ہے. اس میں کچھ چیزیں اللہ ہم سے چاہتا ہے کہ ہم کریں اور کچھ چیزیں اللہ ہم سے چاہتا ہے کہ ہم اس سے بچیں. بچیں اس لیے کہ اللہ ان چیزوں کو نہیں چاہتا, کریں اس لیے کہ اللہ ان چیزوں کو چاہتا ہے, اللہ کو پسند ہے, اللہ کو محبوب ہیں وہ چیزیں, اس لیے چاہتا ہے ان چیزوں کو کی جائیں. پر اللہ کا یہ حکم بندے کے اختیار میں ہے. بندہ چاہے گا تو حکم نافذ ہوگا, بندہ نہیں چاہے گا تو حکم نافذ نہیں ہوگا. اللہ نے کہا نماز پڑھو, تو نماز کا عمل کب ہوگا؟ جب بندہ چاہے گا نماز پڑھنا, اور نہیں چاہے گا تو نماز کا عمل واقع نہیں ہوگا. تو کونی اور شرعی میں ایک فرق یہ ہے کہ شرعی میں بندے کا اختیار ہے اور کونی میں اللہ کا. اور دوسرا یہ کہ شرعی میں رب کی پسند ہے تو اللہ نے اس کے کرنے کا حکم دیا ہے پسندیدہ چیزوں کے, پر کونی کے اندر پسند ناپسند کا کوئی معاملہ نہیں ہے. کونی کے اندر لا محالہ وہ چیز نافذ ہوگی, اور شرعی کے اندر ضروری نہیں ہے کہ نافذ ہو, نافذ ہو بھی سکتی ہے نہیں بھی ہو سکتی ہے. یہ سارے احکام کس کے ہیں؟ دونوں طرح کے احکام سب اللہ کے ہیں. اسی لیے اللہ نے فرمایا الا لہ الخلق والامر, الا لہ الخلق والامر. جتنے بھی مخلوق دنیا کے اندر ہیں کس نے پیدا کیا؟ اللہ, وہ خالق, باقی سب مخلوق. لہ الخلق, اور امر یعنی تدبیر لوگوں کے درمیان, یا لوگوں کے کاموں کے کرنے کے لیے تصرف اللہ رب العالمین ہی کرتا ہے, اسی کا حکم چلتا ہے, وہ جیسا چاہتا ہے ویسا ہوتا ہے. تو اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے. قرآن میں ایک جگہ اللہ نے فرمایا افا حکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون. لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں, جاہلیت والا حکم چاہتے ہیں, اور اللہ سے بڑھ کر کے اچھا فیصلہ دینے والا کون ہو سکتا ہے؟ پر یہ حکم اچھائی والا, یہ صرف ایمان والی قوم کے لیے ہے, باقی اور لوگ اسے اچھا اور بہتر نہیں سمجھتے. تو ایک بنیادی بات توحید الحاکمیہ کے حوالے سے یہ ہے, جو بھی آپ کے سامنے ذکر کیا گیا کہ اللہ کے جو احکام ہیں وہ سب ایک طرح کے نہیں ہیں, بلکہ کتنے ہیں؟ جی آپ دو ہیں. نمبر ایک, ہاں ہاں, نمبر ایک شرعی, نمبر دو کونی. ٹھیک, یہ بات جو ہم نے سمجھ لیا کہ سارے احکام ایک جیسے نہیں اللہ کے, بلکہ کچھ ایسے ہیں اور کچھ ایسے ہیں. اب یہ دیکھنا ہے توحید الحاکمیہ سے ہم کہنا کیا چاہتے ہیں. توحید معنی ایک جاننا اور ماننا, اور حاکمیت حکم سے ہے, حاکمیت حکم سے ہے. یعنی دنیا والوں پر اللہ کا حکم چلانا, دنیا والوں پر اللہ کا حکم چلے, اللہ کا قانون. حکم مطلب قانون, شریعت کیا ہے؟ قانون ہی تو ہے, اسی کو حکم کہتے ہیں. تو حکم
یا احکام صرف اللہ رب العالمین ہی کا ہو، اللہ رب العالمین ہی کے لیے خاص کر دیں، کسی اور کا کوئی حکم نہ ہو. سوال یہ ہے کہ حکم سے ہماری مراد کیا ہے، ہم کیا کہنا چاہتے ہیں حکم سے؟ جہاں تک بات قومی کی ہے، یہ تو چاہے نہ چاہے تو ہونی ہے، جی تو بچی تو پھر شرعی. جی حاکمیت سے ہم کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں اللہ کا حق ہے حکم؟ حکم سے کیا ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ حکم دینے کا حق کس کا ہے؟ اللہ لہ الخلق والامر سے بات کلیئر ہوئی کہ نہیں، کہ حق کس کا ہے حکم دینے کا؟ صرف اللہ کا. تو اگر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ اللہ کا حق ہے حکم دینا، یہ اللہ کا حق ہے، تو پھر توحید ربوبیہ کا کیا مطلب ہے؟ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا حق ہے، کہ اللہ ہی کا حکم دنیا والوں کے بیچ نافذ ہو رہا ہے، کہ اللہ رب العالمین کا حق ہے جو دنیا والوں کے بیچ میں آیا، جیسے مثال کے طور پر ہم نے کہا زمین کس نے پیدا کیا؟ اللہ ہی کے حکم سے پیدا ہوئی یا کسی اور کے؟ اور آسمان کس کے حکم سے پیدا ہوا؟ اللہ ہی کے حکم. انسان کس کے حکم سے پیدا ہوا؟ یہ حق جو ہم کہنا چاہتے ہیں حاکمیت کے ذریعے سے، کیا یہ ربوبیت نہیں ہے؟ یہ تو ہی ربوبیت ہے جو ہم لوگ پڑھ چکے ہیں. ہم تو یہ مان کے چلتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہے اللہ ہی کا ہے، وہی خالق ہے، وہی مالک ہے، وہی رازق ہے، وہی حاکم ہے، یہ تم کہتے ہیں. حق تو ہم مان ہی رہے ہیں اللہ کا، تو کیا آپ منوانا چاہتے ہیں؟ توحید الحاکمیہ کہہ کر کے کیا منوانا چاہتے ہیں؟ اگر یہ کہنا چاہتے ہیں اللہ کا حق ہے، ربوبیت کہہ کر کے ہم نے پورا حق اللہ کو دے دیا ہے کہ حکم دنیا کے اندر اگر کسی کا ہے تو وہ سب اللہ کا حق ہے، کسی اور کا کوئی حق اس کے اندر نہیں ہے، وہ چاہے کونی ہو یا شرعی ہو. بھئی سورج کا نکالنا اللہ کے علاوہ کوئی اور کر سکتا؟ نہیں. نماز پڑھنے کا حکم اللہ کے علاوہ کوئی دے سکتا؟ ہم تو یہ مان ہی رہے ہیں کہ یہ سارے حقوق کس کے ہیں؟ اللہ کے ہیں. تو یہ کس توحید کے اندر داخل ہے؟ توحید ربوبیت کے اندر. اگر یہ حق مانتے ہیں تو یہ ربوبیت میں داخل ہے، ربوبیت کے اندر. اور اگر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خبر نہیں کہ اللہ رب العالمین نے بنایا، اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، اللہ رب العالمین روزی دیتا ہے، خبر مقصود نہیں ہے، بلکہ چاہ رہا ہے اللہ رب العالمین کہ تم ایسا کرو، وہ امر دے رہا ہے، وہ حکم دے رہا ہے، بندو تم عبادت اگر کرنا چاہتے ہو تو صرف ایک رب کی عبادت کرو، بندو تم اگر اپنے مال کو خرچ کرنا چاہتے ہو تو رب کی رضا کے لیے خرچ کرو، حکم دینا چاہتا ہے، بولو تو سچ بولو، بولو تو نفع بخش باتیں بولو، حکم دینا چاہتا ہے. تو اللہ رب العالمین اگر حکم دے رہا ہے اپنے بندوں کو، تو بندوں سے وہ کیا چاہتا ہے؟ کہ بندے ہمارے اس حکم کو نافذ کریں، اور اسی کو کہتے ہیں طلب، چاہت. حکم کو کیا کرنا ہے؟ نافذ کرنا ہے، یعنی اللہ کے احکام کو جو کہ رب کی طرف سے وہ حکم ہم تک آیا ہوا ہے، اسے کیا کریں؟ ہم رب کا حکم ہونے کی وجہ سے اس کو ہم نافذ کریں. تو یہ کس کے اندر داخل ہے؟ اسی کا نام ہے الوہیت. یعنی بندے سے کہا جا رہا ہے رب کا حکم مان لو، رب سے بندے سے کیا کہا جا رہا ہے؟ رب کا حکم مانو، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. دل سے مان لے کہ فیصلہ اگر اللہ اور اس کے رسول کا آ رہا ہے تو ہم اسے بسرو چشم اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں. بندوں سے کہا گیا اور بندے اس کو ماننے کے لیے تیار ہیں، تو الوہیت وہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنے رب کے لیے.
تو دونوں اعتبار سے یہ چیزیں تو ہو چکی ہیں، ایک ربوبیت کے اندر آ چکی ہے اور دوسرا الوہیت کے اندر آ چکی ہے، گویا کہ یہ الگ کوئی توحید نہیں ہے جو حاکمیت کے نام سے لوگ بتانا چاہتے ہیں. مزید اس کے کچھ تفصیلات ہیں، انشاءاللہ کسی اور مناسبت پر ذکر کریں گے. غلط ہوا، ہمارے اسلاف نے توحید کی جب قسمیں بیان کی تو ان سے بہت بڑی چوک ہو گئی، انہیں پتہ نہیں چل سکا کہ ایک توحید اور ہے جو ہم نہیں جانتے ہیں، بعد کے لوگوں کو پتہ چلا. یہ غلط ہو رہا ہے. یہ قسمیں، تینوں قسمیں کس نے بیان کی ہیں؟ اسلاف نے. تو جب وہ یہ قسمیں بیان کر رہے تھے تو انہیں توحید کا مفہوم سمجھ میں نہیں آیا. کیوں؟ ایک بہت بڑی قسم کو بھول رہے تھے، اور وہ ہے اللہ کے حکم کو ماننے اور تسلیم کرنے والا حکم. وہ جان ہی نہیں پائے یہ توحید کیا ہے. تو اپنے اسلاف کے اوپر ایک بہت بڑی تہمت ہے جو ہم یہ الگ کر کے، اس کو انہی دونوں میں سے نکال کر کے، ایک الگ بنا کر ہم پیش کر کے ہم انہیں اس سے نادان ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایک ایسی چیز ہے جس سے وہ لوگ غافل تھے. حالانکہ وہ غافل نہیں تھے، بلکہ وہ اچھی طریقے سے سمجھ رہے تھے کہ جو ہم الگ سے بیان کرنا چاہ رہے ہیں وہ موجود ہے اس کے اندر، کوئی چیز اس سے الگ ہے ہی نہیں. ان تینوں کے اندر توحید کی ساری شکلیں اس کے اندر اے ٹو زیڈ موجود ہیں. آتی ہے، جی جی ہاں بالکل صحیح کہا آپ نے. جی یعنی اگر نام کے طور پر ہم کہنا چاہتے ہیں حاکم تو اسماء و صفات میں آتی ہے، بالکل صحیح کہا آپ نے. جی پسند اور ناپسند کا اعتبار نہیں کیا گیا ہے کہ پسند والی چیزوں ہی کو پیدا کرے. اسی لیے میں نے کہا کہ بہت ساری حکمتیں ہیں اللہ رب العالمین کی چیزوں کے پیدا کرنے میں، کہ نقصان دہ چیزوں کو کیوں اللہ نے پیدا کیا. بہت ساری چیزیں ہیں جو نقصان دہ ہیں. اب ایک طرف سے ظاہری اور معنوی دونوں طرح کے، جس کو شر کہتے ہیں، پر یاد رہے کہ امتحان تو تبھی ہوگا جب ایک دوسرے کی اپوزٹ کی چیزیں سامنے رہیں گی، اور اگر ساری چیزیں موافق ہی رہیں گے پھر اس کو امتحان نہیں کہتے ہیں. اور ہم دار الامتحان میں ہیں. بہت ساری حکمتیں ہیں، انہی حکمتوں میں سے ایک بڑی حکمت ہے جس کی طرف میں نے اشارہ دیا کہ اللہ رب العالمین خیر اور شر دونوں کو پیدا کیا ہے تاکہ ہمارا صحیح امتحان ہو سکے. قرآن میں اللہ نے فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. ہم نے شر کو بھی پیدا کیا اور خیر کو بھی پیدا کیا، کس لیے؟ نَبْلُوكُمْ، تمہاری آزمائش کے لیے. تو اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے ہمیں آزماتا ہے شر کو پیدا کر کے. اب وہ شر، وہ ایسی چیز جسے ہم دیکھ سکتے ہیں اور ایسا بھی شر جسے ہم دیکھ نہیں سکتے. اللہ نے زہر بھی پیدا کیا ہے، آدمی سوچے گا اس کے اندر کون سا فائدہ ہے، زہر کے اندر کون سا فائدہ ہے. بہت ساری ایسی شر کی چیزیں ہمیں دکھیں گی اور بظاہر ہمیں اس کے اندر کوئی فائدہ نظر نہیں آئے گا، پر اللہ رب العالمین کے مخلوق میں سے کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو بیکار ہو. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے زمین اور آسمان اس کی ساری چیزوں کو جو پیدا کیا عبث اور بیکار نہیں پیدا کیا. ایک بڑی حکمت آئے باطلا، جی آئے ہاں وہ بھی ہے. تو بے مطلب اور بے کار اللہ رب العالمین نے کسی چیز کو نہیں پیدا کیا. یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ کو ہم جان لیں اور کچھ کو نہ جان سکیں،
تو یہ ہمارے جاننے نہ جاننے کے اوپر ہے، کمی اور کوتاہی ہمارے علم میں ہے، نہ کہ اللہ رب العالمین کی پیدائش میں. یہ پہلا رکن تقریباً آ چکا ہے اس کے اندر. آئیے اب دوسرے رکن کی طرف. ایمان کے چھ ارکان میں سے دوسرا رکن فرشتوں پر ایمان لانا. ان تؤمن باللہ وملائکتہ، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لائیں. اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانے کا مطلب فرشتوں کا اقرار کرنا. ہاں، اس بات کا اقرار، جی اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ کے کچھ ایسے بھی بندے ہیں جو نور سے پیدا کیے گئے ہیں، جنہیں ہم نہیں دیکھ سکتے پر وہ اللہ کے بندے ہیں، اللہ رب العالمین نے انہیں پیدا کیے. فرشتے کس سے پیدا ہوئے؟ نور سے. نور، نور روشنی، روشنی آنکھ کے اندر نور ہے، اس لیے ہم کو نظر آتا ہے. اگر وہ روشنی نکال لی جائے تو پھر کوئی چیز نظر نہیں آئے گی. تو روشنی کو نور کہتے ہیں، روشنی کو نور کہتے ہیں. نور ہے، نار ہے، نار کا مطلب آگ ہے، نور معنی روشنی، یعنی وہ چیز جو تکلیف پہنچاتی ہو روشنی کے ساتھ ساتھ وہ آگ ہوتی ہے، اور جو تکلیف نہیں پہنچاتی پر وہ روشن رکھتی ہے، تاریکی کو چھانٹنے والی ہوتی ہے، وہ نور کہلاتی ہے. جیسے آپ لائٹ دیکھ لیں، لائٹ یہ نور ہے، کیونکہ اس کی روشنی سے انسان کو تو اذیت نہیں پہنچائی جاتی، نار نہیں ہے یہ. تو اللہ رب العالمین نے اپنے کچھ ایسے بھی بندے پیدا کیے ہیں جو اس کے خاص ایسے بندے ہیں جو قابل عزت ہیں، قابل تکریم ہیں، اور اللہ رب العالمین کے اطاعت شعار بندے ہیں، وفادار بندے ہیں. وہ کبھی اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، ساری چیزوں کو رب کی مرضی کے مطابق دنیا کے اندر نافذ کرتے ہیں. تو ایک چیز تو ہم یہ فرشتوں پر ایمان لانے کے مطلب میں، ایک چیز تو ہم یہ رکھیں کہ فرشتوں کا وجود ہے اس روئے زمین پر، اور اس کے علاوہ بھی آسمانوں کے اندر اور جہاں بھی اللہ رب العالمین چاہتا ہے، ان کے وجود پر ہم ایمان لائیں. نمبر دو، اجمالی اور تفصیلی ان کی تعداد، ان کی جو تعداد ہے فرشتوں کی اجمالی طور پر، یعنی جن کا نام ہمیں معلوم ہے ان کے نام کے ساتھ میں ہم ان کا اقرار کرتے ہیں، جبریل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، یہ سارے نام ہیں کہ جو فرشتوں کے نام ہیں، اور یہ برحق فرشتے ہیں، اللہ رب العالمین کے مقرب بندے ہیں، زندہ ہیں، رب نے انہیں پیدا کیا ہے. اور جن کا نام نہیں آیا ہوا ہے پر اللہ رب العالمین نے انہیں فرشتوں کے فہرست میں شامل رکھا ہوا ہے، ان سب پر ہمارا ایمان ہے کہ ہاں رب ذوالجلال کے بہت سارے بندے ہیں جنہیں نور سے پیدا کیا گیا ہے اور ہم انہیں نہیں جانتے. ان کی تعداد کتنی ہے؟ نہیں جانتے، بلکہ ایک جگہ قرآن میں کہا وَلَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ، اللہ کے لشکر کو صرف اللہ ہی جانتا ہے. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس لشکر کا، کہ جہنم کے کتنے وہ ہوں گے، لگام 70,000، 70,000 لگام ہوں گے، اور ہر ایک پر 70,000 فرشتے متعین ہوں گے اسے کنٹرول کرنے کے لیے، روکنے کے لیے. کتنی تعداد ہو گئی؟ بہت تعداد ہو گئی.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کرایا گیا تو ایک گھر جسے البیت المعمور کہتے ہیں اس کا آپ نے تذکرہ فرمایا کہ ہر روز، یہ تعداد کا ہے، ہر روز اس گھر کے اندر رب کی عبادت اور بندگی کے لیے رب کے فرشتے اس میں داخل ہوتے ہیں، اور پھر بعد میں ان کا پھر کوئی قیامت تک ان کا کوئی نمبر آنے والا نہیں ہے۔ تعداد ان کی ہر روز کی کتنی ہوتی؟ 70,000۔ یعنی کافی بڑی تعداد میں ہر روز اس گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں، رب کی عبادت اور بندگی کرتے ہیں، اور پھر ان کا کوئی نام و نشان نہیں کہ اب دوبارہ بھی ان کا نمبر آ سکتا ہے۔ ہر روز کا ہی معاملہ، کتنے روز گزر چکے ہیں، کتنے روز آنے والے ہیں نہیں معلوم۔ یہ سب اللہ رب العالمین کے فرشتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے دیکھیں، ایسے ہی اللہ رب العالمین جب بارش نازل کرتا ہے تو ہر ہر قطرے پر اللہ رب العالمین کا فرشتہ متعین ہوتا ہے، رب کے حکم اور اس کی مرضی کے مطابق اس قطرے کو وہاں وہ گراتا ہے جہاں اللہ رب العالمین کی طرف سے اجازت ہوتی ہے۔ کتنی بارش ہوتی ہے اور ہر بارش کے لیے کتنے فرشتے ہوتے ہیں نہیں معلوم۔ ہر ایک بوند کے لیے فرشتہ ہوتا ہے، ایک فرشتہ ہوتا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ذمہ داری ہے، بے مطلب پانی کہیں نہیں جائے گا، ہر ہر قطرے کا حساب ہے۔ تو اللہ کے یہاں حساب ہے، ہمارے یہاں کوئی حساب نہیں، ہم تو بلا حساب پانی گراتے ہیں، پر اللہ رب العالمین کے یہاں سے جو چیز آتی ہے سب حساب کے ساتھ آتی ہے، اور جب ہم واپس پلٹ کے جائیں گے تو ہر چیز کا حساب ہمیں بھی دینا رہے گا، کیونکہ حساب سے وہ سب چیزیں آئی ہیں، تو حساب برابر کا ہوگا۔ تو اسے معلوم ہوا کہ تعداد کے اعتبار سے فرشتے اتنے ہیں کہ انہیں اگر کوئی شمار کرنا چاہے، کوئی گننا چاہے تو نہیں گن سکتا، ان کے ناموں کے تعلق سے، فرشتوں کے ناموں کے تعلق سے۔ جو نام آئے ہوئے ہیں ان ناموں کے ساتھ ہم ان پر ایمان لاتے ہیں۔ بہت سارے نام آئے ہوئے ہیں، چند ایک کا بھی میں نے ذکر کیا، جبریل، میکائیل، اسرافیل اور مالک، جی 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 مالک، اور ملک الموت، ملک الموت، کرامن کاتبین، منکر نکیر، جی یہ سارے نام ہیں۔ نہیں وہ سب نہیں، ہاروت ماروت نہیں۔ تو یہ نام ہیں جن ناموں کے ساتھ آئے، جی فرشتے جی جی ٹھیک صحیح۔ تو یہ جو نام آئے ہوئے ہیں فرشتوں کے، تو ناموں کے ساتھ جو چیزیں آئی ہوئی ہیں انہیں ہم مانتے ہیں، اس پر ہمارا ایمان ہے، اسے ہم تسلیم کرتے ہیں۔